بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرنڈز. اگر آپ بھی متحدہ عرب امارات میں موجود ہیں اور آپ نے یہاں پر رہتے ہوئے اپنا جو بینک اکاؤنٹ ہے وہ نیو مشرق میں اوپن کیا ہے، وہ چاہے نیو مشرق کرنٹ ہے، سیونگ ہے، اسلامک ہے، کریڈٹ ہے، کوئی بھی ہے، تو بھئی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت اہم ویڈیو ہے. نیو مشرق لایا ہے بھئی اپنے تمام جو کسٹمرز ہیں ان کے لیے ایک بہت ہی زبردست آفر کہ بھئی آپ کیا کر سکتے ہیں، ایک درہم خرچ کر کے، صرف ایک درہم میں آپ بآسانی کیا کر سکتے ہیں، جو ٹوسٹر ہے کومبو فرام کے ایف سی، یعنی کہ جو کے ایف سی کا جو ٹوسٹر ہے اور اس کے ساتھ ساتھ فرائز ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کولڈ ڈرنک جو ہے وہ ایک درہم میں حاصل کر سکتے ہیں. اب آپ نے کس طرح سے یہ حاصل کرنا ہے، سمپل سا طریقہ ہے، آپ کا جو رجسٹرڈ موبائل نمبر ہوگا اس پر یا پھر آپ کی جو ای میل آئی ڈی ہوگی جو آپ نے اپنے جو نیو مشرق کا اکاؤنٹ ہے اس کے ساتھ اٹیچ کی ہے، اس پر ای میل آئی ہوگی، تو آپ نے اس ای میل کو یا اس میسج کو کھولنا ہے تو آپ کو وہاں پر کوڈ دکھایا جائے گا. تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کوڈ کی مدد سے اس مہینے کی 30 اپریل کو کسی بھی کے ایف سی کی برانچ میں جانا ہے اور وہاں پر آپ نے اپنا کریڈٹ کارڈ یا پھر اس کے علاوہ ڈیبٹ کارڈ، سیونگ کارڈ، اسلامک نیو مشرق کارڈ جو بھی ہو، آپ نے اس کی مدد سے ایک درہم آپ نے پے کرنا ہے اور ٹوسٹر، فرائز اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے جو کولڈ ڈرنک ہے وہ حاصل کر لینی ہے. یاد رہے یہ جو کوڈ ہوتا ہے یہ آپ کو صرف ایک ہی دن کے لیے ویلڈ ملتا ہے جو کہ 30 اپریل ہوگی. اگر آپ ای میل پہ آتے ہیں تو نیچے کی طرف اگر آپ آتے ہیں تو یہاں پر ہمیں آپشن شو کرتے ہیں جی پرومو کوڈ کا، نیچے ہمیں کوڈ شو کرتے ہیں، تو آپ نے یہ کوڈ کیا کرنا ہے کہ ایف سی کی کسی بھی برانچ میں جا کے جو ہے وہ آپ وہاں پر دکھانا ہے تو آپ کو یہ آفر اویل کر سکتے ہیں. آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ. اللہ نگہبان. السلام علیکم.